تو دوردرشن کے ساروی سٹیشنوں پہ نشر کرنا. یاد تھیو آتھوار 28 مارچ صبح 10 بجے من کی بات. ارے ببلو، لاک ڈاؤن کھلتے ہی ٹہلنے نکل پڑے. مہاماری ابھی پھیلی ہوئی ہے. سرپنچ جی ٹہلنے نہیں، کام پہ واپس جا رہے ہیں. تجھے ڈر نہیں لگتا وائرس پکڑ لے گا؟ پہلے تھوڑا بہت ڈر لگتا تھا، پھر پتا چلا کہ اگر میں نے پوری ساودھانی برتی تو یہ بیماری ہونے کی سمبھاونا کم ہے. سب سے مہتوپورن ہے یہ ماسک. کام پر ماسک ہمیشہ پہنوں گا، سمے سمے پر ہاتھ دھوتا رہوں گا اور دوسروں سے ہر وقت کم سے کم 2 گز کی دوری بنائے رکھوں. خود کو، دوسروں کو اور اپنے پریوار والوں کو بھی سرکشت رکھوں گا. ارے بھائی، میری ذمہ داری بنتی ہے تجھے چیتاونی دینا. سو دے دی. جب دیش کے میڈیکل اور سوچھتا کرمچاری روز کورونا وائرس سے لڑنے کا کام کر رہے ہیں تو ہماری بھی تو ذمہ داری بنتی ہے اپنا کام کرنے کی. تجھے کچھ ہو گیا تو؟ ہزاروں لوگ اس بیماری کو ہرا کر ٹھیک ہو چکے ہیں اور اگر کسی کارن مجھے یہ بیماری ہو بھی جائے تو سرکار نے ہسپتال میں ہمارے علاج کے لیے پریاپت ویوستھا کر رکھی ہے. یہ گھبرانے کا وقت نہیں، ایک دوسرے کا حوصلہ بڑھانے کا وقت ہے. ارے ایسے کیا دیکھ رہا ہے؟ تو کام پہ جائے گا، میں نہیں جاؤں گا، ناک نہیں کٹ جائے گی میری. چلو. ماسک. ہاں ماسک. ارے ناک تو ڈھک لو. ہاں. کورونا وائرس سے ہمیں لڑائی جاری رکھنی پڑے گی، پر اس سے ڈر کر نہیں، پوری ساودھانی کے ساتھ ڈٹ کر چلیے. رکی زندگی کو آگے بڑھائیں، دیش کو آتم نربھر بنائیں. جے ہند. پیش ہے گڈ مارننگ جے اینڈ کے. سیمٹیک سیمنٹس، رشتن ہز مضبوط عمارت. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش، اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش.
अस रिश्तन बरहव गोड अस पखन कड़हव वाश सेमटेक्स सीमेंट्स रिश्तन हिज मजबूत इमारत। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। J&K गरम नमकीन चाय की चुस्कियों के साथ आप सभी का इस्तकबाल करते हुए आपको बता दें कि आज इतवार है, संडे है, माह मार्च की आज 28 तारीख है, 1442 हिजरी के शाबानुल मुअज्जम की आज 12 तारीख है। हस्ब दस्तूर हस्ब मामूल गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम का एक और शुमारा लेकर प्रोग्राम के मेजबान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और जनाब, नमकीन चाय का दौर चलता है प्रोग्राम में, आप जानते हैं, और आप भी अपने घरों में इस वक्त नमकीन चाय नोश फरमा रहे होंगे, अपने ड्राइंग रूम्स में, अपने किचन्स में। और वैसे भी इतवार है, इतवार फरागत का दिन होता है। हफ्ते के बाकी दिनों जो कुछ आप नहीं कर पाते हैं वो आप इतवार के लिए प्लान करके रखते हैं। लेकिन अगर आपने किसी सयाहती मकाम की सैर का प्लान बनाया था तो वो प्लान किसी हद तक चौपट हो गया, बिकॉज आज मॉर्निंग में आंख खुलते ही ये अंदाजा हो गया कि मौसम खराब होने वाला है। वैसे भी महकमे मौसमियात की जानिब से पेशगोई की गई थी आज दिन के ताल्लुक से कि मौसम में बदलाव आएगा। 3 दिन लगातार मौसम खुश्क रहा, लेकिन आज सवेरे से ही हल्की बारिशों का सिलसिला श्रीनगर में शुरू हुआ। और जो वादी के दूसरे अजला है उन अजला के ताल्लुक से अभी तक हमें इतलात मौसूल नहीं हुई हैं। तो जनाब, मौसम के ताल्लुक से आप जानते हैं कि तगय्युर और तबद्दुल का सिलसिला जारी रहता है। कश्मीर के हवाले से अगर हम बात करें, ये एक पहाड़ी इलाका है, यहाँ पर कब मौसम करवट बदले नहीं जानते। हालांकि आज के दौर में हम अपने मोबाइल फोन्स में एप्स भी इंस्टॉल करते हैं वेदर के ताल्लुक से, ताकि हम बाखबर रहें कि कब कैसा मौसम रहेगा। लेकिन इसके बावजूद सारे मामलात जो है अल्लाह ताला के हाथों में हैं, और वो जैसे चाहे वैसा मौसम हमारे हक में कर दें। और जनाब, हर मौसम में कश्मीर बहुत खूबसूरत नज़र आता है, बहुत ही सुहाना नज़र आता है। हालांकि मौसम बहार ने पहले ही दस्तक दी है, और जो हमारे यहाँ के बागात है, सयाहती मकामात है, टूरिस्ट डेस्टिनेशंस है, वहाँ पर काफ़ी रश बढ़ गया है, चहल पहल बढ़ गई है। लेकिन इस बीच आप सभी से ये दरख्वास्त कि जब भी आप अपनी फैमिली को लेकर अपने दोस्तों के साथ, अपने अहबाब के साथ किसी सयाहती मकाम का दौरा करने का इरादा कर लें तो इस बात का ख्याल रखें कि आपको फिजिकल डिस्टेंसिंग भी मेंटेन रखनी है, आपको सैनिटाइजर का भी इस्तेमाल करना है, सैनिटाइजर बल्कि साथ ही लेके चलें, और मास्क पहनना न भूलें, क्योंकि हम सब जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में अब कोविड केसेस फिर से लगातार बढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, लेकिन बहर सूरत एहतियात बरतने की जरूरत है। मौसम से मुतालिक आप तक जानकारी पहुंचाएंगी और शहराओं का हाल आपको बता देंगी इकरा खून। अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप? अल्लाह का शुक्र। बहुत बहुत शुक्रिया। चूंकि मौसम के हवाले से तो आपने आगाज में ही इस हवाले से फरमाया कि आज मौसम कैसा बना रहेगा, लेकिन ये बताएं कि कहीं आपने आज दिन प्लान तो नहीं किया था ना कहीं सैर करने का? किया था, कहीं जाने का प्रोग्राम था, बट मेरा भी आज सवेरे, मुझे हालांकि प्रेडिक्शन के बारे में नहीं मालूम था। मुझे ये लगा कि पिछले 3 दिनों से मौसम लगातार खुश्क रहा तो आज भी खुश्क ही होगा। लेकिन जब जो ही गाड़ी में मैं बैठा दूरदर्शन की ओर आने के लिए, तो गाड़ी के फ्रंट शीशे पर मैंने बारिश के कतरे देखे और मेरा मूड खराब। कहाँ जाने का प्लान था ये भी बताएं। आज हमने, अगर आप गई हो वहाँ, एक बहुत ही खूबसूरत जगह है मानसबल। हाँ, मानसबल बहुत ही अच्छी जगह है, और वहां जाने का प्रोग्राम था अपने कुछ दोस्तों के साथ। लेकिन वो प्रोग्राम खैर चौपट तो हो गया आज के लिए, लेकिन अगली संडे को जाया जा सकता है, या जब भी वक्त मिले इंसान जा सकता है। और वैसे भी श्रीनगर से ज्यादा दूर नहीं है, अगर हम बात करें मानसबल की तो पौना घंटा 1 घंटा लग सकता है। तो आप भी प्लान करें अपने अफराद खाना के साथ, लेकिन जब मौसम ठीक हो तब, बिकॉज अगर मौसम खराब हो तो फिर कहीं जाने में मजा आता नहीं। वैसे हमारे नाज़रीन कुछ ऐसे भी है ना जिन्हें बारिश में भीगना पसंद है, उनमें से मैं भी एक हूँ। लेकिन बारिश में कहीं जाने का मैं ये इतना बड़ा रिस्क नहीं लूंगी, क्योंकि बहुत सारे मामलात का ख्याल रखना पड़ता है। कहीं हम भीगे ना, कपड़े ना भीगे तो अच्छा नहीं लगता है ना ऐसे मौसम में, बीमार पड़ने का भी खतरा रहता है। बिल्कुल। खैर, मौसम के ताल्लुक से जिस तरह से अजहर ने आगाज में फरमाया कि आज मौसम जो है खुश बिल्कुल भी नहीं रहेगा, मतलब बरालूद रहेगा, और बीच में हल्की बारिशें होने की भी पेशगोई की गई है, जिसका हमने देखा कि आगाज में ही उसका सिलसिला जो है शुरू हो गया। टेम्परेचर की आप तक खबर पहुंचाएंगे। टेम्परेचर की अगर हम बात करें, श्रीनगर में दिन का ज्यादा से ज्यादा 18 डिग्री सेल्सियस, जम्मू में 29 डिग्री सेल्सियस और लेह में 4 डिग्री सेल्सियस बना रहेगा। ट्रैफिक अपडेट्स भी हम आप तक पहुंचाते हैं। ट्रैफिक अपडेट्स जो आज तक जो हम तक मौसूल हुई हैं, फ्रेश अपडेट्स जम्मू श्रीनगर शहरा पे। आज छोटी गाड़ियों को श्रीनगर से जम्मू जाने की इजाजत होगी, वहीं बड़ी गाड़ियों को सफर करने की इजाजत नहीं दी गई है। लेकिन जो दरमानदा गाड़ियां हैं, फंसी हुई गाड़ियां हैं,
انہیں ہی آج جو جواہر ٹنل اور بانیہال کے درمیان پھنسی ہوئی ہیں انہیں ہی آج جموں کی اور روانہ کیا جائے گا. تاہم ہم آپ سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ رخت سفر باندھنے سے پہلے آپ ان سے ایک دفعہ رابطے میں ضرور رہیں, ان سے رابطہ ضرور قائم کریں. اور چونکہ آج اتوار ہے, جس طرح سے آغاز میں ہی ہم نے عرض کیا تھا, اور اتوار کے روز آپ کی سنڈے کو اسپیشل بنانے کے لیے ہمارے پاس بھرپور سامان مہیا ہوتا ہے. اور آج کی اس سنڈے کو اسپیشل کون بنائیں گے, ان کو انٹروڈیوس کریں گے اظہر. خیر, ان کا انٹروڈکشن کیسے دیں؟ حقیقت تو یہ ہے کہ اگر ہم دوردرشن کی بات کریں یا اس فیلڈ کے ساتھ منسلک ہونے کی بات کریں, جب سے ہم نے آنکھ کھولی تب سے ان کو سنتے آئے ہیں, دیکھتے آئے ہیں. اور خاص کر اگر ہم دوردرشن کے سری نگر کے زمزمہ نعت پروگرام کی بات کریں, اس پروگرام کے ساتھ ان کی گہری وابستگی رہی ہے. صحت کے تعلق سے بڑی آزمائشوں سے گزرنا پڑا ہے انہیں, لیکن انہوں نے کبھی ہمت نہیں ہاری. یہ ہمیشہ حوصلوں سے آگے بڑھتے رہے اور کئی نوجوانوں کو انہوں نے موسیقی کے شعبے کی طرف راغب کیا, ان کی تربیت بھی کی. ہمارے آج کے مہمان بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک ہیں اور ان کو کسی نے نام بہت خوبصورت دیا ہے. تخلص کی اگر ہم بات کریں, جو ان کے نام کے ساتھ ایک اور نام جڑا, ویسے ان کی آواز ویسی ہے ہی کہ ان کے نام کے ساتھ یہ ایک اور نام جڑنا چاہیے, ساحر. ان کی آواز میں واقعی وہ جادوئی کیفیت ہے, ان کی آواز جادو کر دینے والی آواز ہے. ہمارے آج کے مہمان ہیں اعجاز ساحر. بہت بہت شکریہ اعجاز صاحب. وعلیکم السلام. بہت بہت استقبال آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ تشریف آور ہوئے. خوبصورت سی انٹروڈکشن دینے. نہیں, یقین مانیں اعجاز صاحب, چونکہ آپ ہماری فیملی کا حصہ ہیں, آپ کے تعارف میں بہت کچھ کہا جا سکتا ہے, لیکن کبھی کبھار ایسا معاملہ ہو جاتا ہے کہ الفاظ ہی نہیں ملتے ہیں کہ کیسے اس شخص کو انٹروڈیوس کریں جن کے ساتھ آپ اٹھے بیٹھے ہیں, جن کا کام آپ نے دیکھا ہے. میں سب سے پہلے شکر گزار ہوں آپ کا, آپ نے پھر سے مجھے آج دعوت دی ہے اپنے پروگرام میں, اور ساتھ میں ہی ویورز کو بھی سلام پیش کرتا ہوں. تو کیا بولتے ہیں, بہت اچھا لگ رہا ہے آپ کے پروگرام. بہت شکریہ, ہمیں بھی بڑی خوشی ہے, ہمیں بھی بڑی خوشی ہے اعجاز صاحب کہ آپ اتوار کو ہمارے اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, اور آج کی اس محفل میں چار چاند لگائیں گے آپ اپنی خوبصورت آواز سے. اور اس محفل کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے, یادگاری بنانے کے لیے ہم نے مدعو کیا ہے آصف کو بھی, آصف میر جو کہ گٹارسٹ ہے. آصف, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ بھی تشریف آور ہوئے. چونکہ پروگرام یہ دستور پروگرام شروعات کران موسیقی ہزی ڈالہ ست, چونکہ تھی آز بنفس نفیس موجود سٹوڈیوس مز, اس ریکارڈڈ بات تھومت کی. سن گزارش آس تہ رت کلام ست, کن نعتیہ کلام ست تلتو پروگرام دس, چونکہ تہذ وابستگی پہ زن بہ گۄڈٕ تہ عرض کران زمزمے نعت پروگرام ست روزمت واریاہس کالس. زمزمے نعت خطرے اگر تہ کھانا نعت شریف اس بڑ پاپولر آ سپدمت, اگر سوئی پیش کرو اس سپدے بڑ خوشی. بالکل ضرور اظہر. بہ ون گۄڈنیتھ اکھ کتھ کر بہ عرض یتن کہ زمزمہ نعت پروگرام کی زن سلسل یہ گو تقریباً ونو تی 1999 مز گو یہ شروع. نمنمتس مز. اچھا. میں سمکھے میں گئی انٹروڈیوس یہ فرد گیلانی تیس کالس مطلب نعت ہکان, مطلب اس مت ہمت گژھان کہ بہ نعت شریف پر. پتہ کر تمو میں رہنمائی, مطلب ات فیلڈس مز نعتیہ مطلب تم پتہ روزس بہ کامیاب, مطلب یہ چیز کرنس میں کنٹینیوسلی کران. تر مز مطلب مے یوت کو مطلب بہس کران کمپوز تہ پتہ میوزک تہ بناوان, حالانکہ تر مز سینئر سنگرس تہ پتہ زن فریشرس تمن تہ ملو تر مز موقع یہ زن پن یہ زن یہ کلا سو ابان. رائٹ رائٹ. اچھا خیر, فرد گیلانی صاحب کرو تہ ذکر, اللہ تعالیٰ کرے تم کری کے رحمت, سٹھی نفیس شخصیت, سٹھی نیک انسان. تو جناب سن گزارش تلتو گۄڈنیتھ 10 رت کلام ست پتہ انشاءاللہ تہ سۭتۍ کینٛہہ کتھ تہ کرنے موسیقی ہندس تہندس سفر کس حوالہ. بہ کر برونٛٹھ پیش, یہ محمود غمی صٲبُن سڑھا جان التجائی نعت شریف سڑھا جان. أسۍ کرو امن سے شروع. یا حیاتن نبی میں کر گم
मच गई फिदा या हयातन नबी चमक गई फिदा या हयातन नबी मैं कर तुम शफा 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 या हयातन नबी बशाहे विलायत बहसीनों से बशाहे विलायत बहसीनों से बशाहे विलायत बहसीनों से शहे करबला या हयातन नबी शहे करबला या हयातन नबी मैं करता हूँ शफा या हयातन नबी मैं करता हूँ शफा या हयातन नबी मैं करता हूँ वफा या हयातन नबी मैं करता हूँ वफा या हयातन नबी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह इल्तिजाई नात यकीन सतो आत्मज मंगू अल्लाह ताला थे इंत इजाबत अल्लाह ताला करें आमीन सठा जान सठा खूबसूरत बाबरकत आय सब्दे एसजीएम महफिल आगाज जो कि ये कहा जाता है कि बस मेरे पास बचपन की यादों का खजाना था वरना खामोशी के लम्हात में शोर व गुल बहुत था। एक ऐसा गाना जब कानों पे पड़ता है तो इंसान उसे बार बार सुनना उसको अच्छा लगता है, वो बार बार उस गाने को सुनता है। बिल्कुल सही। अब चूंकि बचपन एक इंसान की जिंदगी में एक ऐसा खूबसूरत उसका हिस्सा है कि जिंदगी में जब इंसान कभी अचानक खामोशी के लम्हात गुजारता है अपने साथ ही तो वो बचपन की उन यादों को जरूर टटोलता है। आप जब अपने बचपन के दौर में जाते हैं तो वहां से क्या लाते हैं बाहर? मैं जब 6th स्टैंडर्ड में था तो यही दूरदर्शन का स्टूडियो है जहां पर मेरी शुरुआत हुई थी। पहला गाना जहां मेरा रिकॉर्ड हुआ था इसी स्टूडियो में। छठी जमात के तालिब इल्म थे जी। क्या बात है माशाअल्लाह। बहुत छोटा था मैं। बस छठी जमात का अंडरस्टैंडेबल है, समझ सकते हैं हमारे नाजरीन भी। तो तब से ये जो शौक है मेरा इसको मैं तब से यही मतलब एक सिलसिला आपने माशाल्लाह जारी रखा। सिलसिला है जो जारी है तब से। जी। फिर उसके बाद ऐसा हुआ मैं तब 10th स्टैंडर्ड में था तो मेरी मुलाकात हुई मोहिद्दीन साहब के साथ। तो अच्छा। वो सीरियल कर रहे थे जिसका नाम था डिप्टी नजीर अहमद। ओके। तो उन्होंने कहा कि स्टूडियो आ जाओ। पता नहीं क्या ये आदमी बोल रहा है क्योंकि मैं नहीं जानता था कि क्या करना होगा। मतलब उनका वो प्रोफेशन क्या है। अच्छा स्टूडियो आ जाओ। पता नहीं एक दो बारी जब बोला तो मैंने कहा चलो देखते हैं क्या होता है। तो मैं स्टूडियो आया तो उन्होंने मुझे रोल दिया यहाँ पे। वो एक सीरीज चल रही थी यहाँ पे। यहीं पे रिकॉर्ड होती थी, 1 टेक में होता था वो सारा जो होता था। ये जो सीरियल था जैसे एक एपिसोड था वो पूरा एक रन में रिकॉर्ड होता था, जिस तरह स्टेज प्लेज होते हैं। जी। तो मैंने उसमें रोल किया पहला। फिर दूसरा सीरियल था उनका तो फिर मेरा इंटरेस्ट बढ़ गया। फिर मैं उनके पीछे नहीं, मुझे अदाकारी के जलवे भी बिखेरे हैं आप। फिर दूसरा सीरियल था करवट के नाम से। वो बड़ा मेगा सीरियल था दूरदर्शन का। क्योंकि उन दिनों एक ही चैनल था। जी। मैं उनके पीछे ही पड़ गया कि नहीं मुझे रोल चाहिए उसमें। तो मतलब आपका इंटरेस्ट बढ़ गया। तो उसमें भी मैंने रोल प्ले किया। उस बीच में मेरी मुलाकात हो गई मरहूम सजाद साहब के साथ। सजाद हुसैन साहब, अल्लाह ताला गरी के रहमत करे। तो उन्होंने मुझे टाइटल सॉन्ग दिया उस सीरियल का। अच्छा। हाँ, क्योंकि जब शूट पे आते थे, शूट मतलब पैकअप हो जाता था, फिर जब आते थे ये
फिर वो सारे आर्टिस्ट जो थे इकट्ठा होकर गेट टुगेदर होता था और उसके बाद आपसे फरमाइश की जाती थी कि कुछ सुनाइए। तो उस बेस पे मुझे टाइटल सॉन्ग मिला उस करवट का, तो फिर तब से जो है सिलसिला जारी है। बट ये बताइएगा कि जब आप 6th स्टैंडर्ड के तालिब इल्म थे जी, और दूरदर्शन में आना, फिर यहाँ पर बाज़ाब्ता एक सॉन्ग की रिकॉर्डिंग करना, ये मुमकिन कैसे हुआ और आपको खुद कैसे पता चला कि आपकी आवाज अच्छी है? मतलब कहीं आपके तो अंदर एक सिंगर बसता है। ये बेसिकली स्कूल में ही प्रेयर वगैरह प्रेयर से। ओके। जो हमारे एक टीचर थे वो आते थे, वो यहाँ पे प्रोग्राम करते थे, तो वो लेकर आए थे मुझे यहाँ पे। राइट। तो फिर जीशान साहब थे, जीशान फाजली साहब, जी, उन्होंने गाना रिकॉर्ड किया था। राइट। अच्छा एजाज साहब, ये तो ऐसे ये अमि किस्मो का शौक इंसानस आसे पत इंसान कोशिश करान अत मज गस मे ज्यादा महारत हासिल गई, यु जन मोन फन बह गोस मजीद बेहतरी अत मज हेकुन अनित, यह गोस थोड़ा पॉलिश गन। तुम आवा अमे हवाले जा ख्याल बह गस वस्तादस नश बह कर तरबियत हासिल, बह हेच असल पे फन, ताकि बह पानस अंदर मे सलाहियत तम ज्यादा बेहतर बनावित। मैं जाता था शेख साहब के पास, मरहूम गुलाम अली शेख साहब, उन्हें भी जन्नत में जगह दे, उनके पास, और मरहूम मोहम्मद अशरफ साहब के पास जो कंपोजर थे उनके पास भी मैं जाता था। उनसे भी मैंने बहुत कुछ जो है सीखा। इम्तियाज मलिक जो है हमारे, उनसे भी, हालांकि हम जाते थे रिदम सीखने के लिए उनके बाद, तो उनसे भी बहुत कुछ सीखा है। बहुत अच्छा। पहले सॉन्ग का आपने जिक्र किया, आपने बार बार उसका जिक्र किया, है मुमकिन कि हमारे नाज़रीन के लिए कुछ 2 लाइनें उस पहला वाला बड़ा खास होता है ना, पहला सॉन्ग 2 लाइनें ज़हन में कुछ याद हो तो 2 लाइनें जरूर। ये मिरक्षा साहब का कलाम है। अच्छा जी, तो उसकी 2-3 लाइनें मैं आपके पेश करूंगा। प्लीज, बिकॉज इससे वो आपकी यादें भी ताज़ा हो जाएंगी ना, वो बचपन वाली यादें, 6ठी जमात के तालिब इल्म थे आप और फिर दूरदर्शन में आकर रिकॉर्ड करना, प्लीज। और ये जो ये कंपोजिशन बिल्कुल वही है जो मैंने जवानी में भी ये इसको गाया है, ये सेम कंपोजिशन भी आपने थी जी, मतलब आप बचपन से ही म्यूजिक डायरेक्टर भी थे। वाह, सुभान अल्लाह। फर्जंद हजरत से, फर्जंद हजरत से, फरियाद अली अली, फरियाद अली अली, फरियाद अली अली, फरियाद Bastava kara zamchula bara, bastava kara zamchula bara, ramchu azhak garuhar, ramchu azhak garuhar, karyabari
जिसमें अज़म छुअली जिसमें करम छुअली इसमें अज़म छुअली जिसमें करम छुअली कसम खुदा से अनवार कसम खुदा से अनवार कर याद अली कर याद अली साकी छुशार कर याद अली कर याद अली नूरे नबी छुअली सीरे रबी छुअली नूरे नबी छुअली सीरे रबी छुअली पीर आलम रहे बर पीर आलम रहे बर कर याद अली कर याद अली कर याद अली कर याद अली वाह, सुभान अल्लाह। एजाज साहब क्या कहने। और इससे अंदाजा होता है कि छठी जमात के तालिब इल्म थे आप, और म्यूजिक डायरेक्टर के अवसाफ आप में तभी से मौजूद थे। उस दौर की कंपोजिशन जब इतनी खूबसूरत हो सकती है, उसके बाद अंदाजा लगाया जा सकता है कि जिंदगी में जब आपने ये सफर आगे बढ़ाया तो आपकी कंपोजिशंस कितनी पूरा असर रही होंगी। आप एज ए म्यूजिशियन तो इंस्पायरिंग है ही, आपकी शख्सियत इंस्पायरिंग है, और आपने कई नौजवानों को तरबियत भी दी है इस फन की। लेकिन आपकी जो अपनी ज़ात है, आपकी जो अपनी शख्सियत है, इस ताल्लुक से अक्सर दोस्तों से मैं बात करता हूं कि आपकी शख्सियत कितनी पूरा असर है और मुतासिर कुन है। आपको जिंदगी में बड़े चैलेंजेस से गुजरना पड़ा, सेहत के एतबार से खासकर, लेकिन कभी भी आपकी जुबान पर कभी शिकवा, कभी कोई गिला नहीं सुना। आप हमेशा हिम्मतों से आगे बढ़े हैं। इस ताल्लुक से भी आपकी शख्सियत बहुत इंस्पायरिंग है, मुतासिर कुन है। अच्छा, सब आप में हौसले कहाँ से पैदा होते हैं? इस वक्त भी हालांकि सेहत के ताल्लुक से आपको बड़ी दिक्कतों से और दुश्वारियों से गुजरना पड़ रहा है, और हम अपने तमाम नाज़रीन से दरख्वास्त करेंगे कि एजाज साहब की अच्छी सेहत के लिए जितना मुमकिन हो दुआएं कीजिएगा। एजाज साहब कहाँ से इतनी सारी हिम्मत लाते हैं, इतनी डेडिकेशन लाते हैं? किसी भी कंसर्ट में आपको बुलाते हैं, आप वहां मौजूद रहते हैं। हाल ही में आपने टैगोर हॉल में एक बड़ा म्यूजिकल कंसर्ट भी ऑर्गेनाइज किया साज़े रवा के नाम से। किस तरह मैनेज करते हैं सारा? साज़े रवा का कॉन्सेप्ट जो आजकल जो हमारे जो यूथ्स जो पोइट्री वगैरह जो इंतखाब करते हैं, वो बिल्कुल उस मयार का नहीं होता जो हमारी जो लेवल है, जो कश्मीरी ज़बान की जो लेवल है वो बहुत ऊंची है। Exactly. यहाँ पे मतलब इसके मतलब जैसे रसूल मीर का लीजिए आप, ये तो बना सुम्बुलन छाई गुलाब शुभा रुख चून छुमई गटिमन जंच महताब चाव में जामी जाम। ये लेवल है हमारी जो पोइट्री है, ये लेवल है। जब हम यहाँ पे दूरदर्शन में कोई भी स्क्रिप्ट वगैरह जो सिलेक्ट करते थे तो उसमें क्या होता था, जैसे हम ज़मज़मानात करते थे, उसका ये जो एक्सपर्ट थे वो फरद साहब थे। फरद साहब एक एक लफ्ज को देखते थे, पर फिर प्रोनाउंसिएशन वगैरह वो सब कुछ बताते थे। अब क्या होता है, आजकल जो ट्रेंड चला है जो सोशल मीडिया का, हाँ मतलब हम उसके खिलाफ नहीं है। हम चाहते हैं कि लेकिन एक मयार कायम करने की जरूरत है। जो हमारी जबान है वो बहुत ऊंची, उसका स्टैंडर्ड बहुत ऊंचा है, बहुत ऊंचा है, बहुत ही अजीम शोरा। ये इसी चीज को लेकर एक आइडिया मतलब आ गया कि फ्लोट हुआ कि हम इस चीज को लेकर काम करेंगे जो साज़े रवा है। इंशाल्लाह हम इसका जो है आगे भी हम काम करेंगे। जो हमारे जो यूथ्स हैं, एक तो उनके लिए वो भी जो पोइट्री है, सूफी पोइट्री, उनको भी हम मतलब रिकनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि इसको मतलब वो करें, मतलब जो हमारे यूथ्स हैं उन तक ये पोइट्री जो है। अच्छा साहब, आपका कलाम बुलंद है, ये बताइएगा कि मेरे सवाल का जो
بنیادی حصہ تھا. ہاں وہ اچھا کہ زندگی میں جب چیلنجز آتے ہیں تو کس طرح مسکراہٹوں کے ساتھ ان چیلنجز کا سامنا کیا جائے. ساز روا کی بات چھیڑ دی آپ نے, اسی لیے اس میں چلے گئے تھے. کیا کہتے ہیں کہ پھر انسان میں وہ حوصلہ پیدا ہو جاتا ہے جب آدمی پہ یہ جو ہے چیلنج آتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کیا ہے کہ وہ چیز پیدا کر دیتا ہے انسان کے اندر. مشکلیں اتنی پڑی مجھ پہ اتنے کے آسان ہو گئی. ایک سے سیکھ ملتے ہی رنج سے کھوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج, وہاں مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ آسان ہو گئی. بہت خوبصورت, بہت خوبصورت. مجھے نا بڑے خان صاحب کی, بڑے استاد کی یہ بات یاد آ رہی ہے کہ انسان جب تک اس دنیا میں موجود ہے وہ تب تک سیکھتا رہتا ہے, اور مرتا وہ تب ہے جب وہ سیکھنا چھوڑ دیتا ہے. اینڈ اف یو ٹاک اباؤٹ دس میوزک فیلڈ, اٹس آل اباؤٹ ایکسپیریمنٹیشنز. اس میں سیکھنے کا بہت اسکوپ رہتا ہے, ایکسپیریمنٹس کا بہت اسکوپ رہتا ہے. اگر ہم آپ کی شخصیت کا یہ پہلو دیکھیں ایز اے کمپوزر, میوزک کمپوزر, آپ چونکہ ورلڈ کلاس میوزک سنتے ہوں گے, کلاسیکل سنتے ہوں گے, فوک, ٹریڈیشنل, ویسٹرن سنتے ہوں گے, اس کے بعد یہ سب چیزیں سننے کے بعد آپ ایک پروڈکٹ سامنے لاتے ہوں گے. یہ پروڈکٹ جو آپ سامنے لاتے ہیں یہ کیا سوچ کے سامنے لاتے ہیں؟ سب سے پہلے آڈینس کو, جو آڈینس ان کی وانٹس ہے, ڈیزائرس ہے, اس کے مطابق, یا آپ اس میں ایکسپیریمنٹیشن کا ایک ایلیمنٹ ضرور رکھتے ہیں؟ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ ہم مطلب جو کچھ بھی کرتے ہیں ایکسپیریمنٹل ہی ہوتا ہے سارا. دوسرا یہ کہ یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ آڈینس کو کیا اچھا لگے. جب بھی میں کچھ بناتا ہوں, میری سسٹر ہے گھر میں اس کو ہر بار جو ہے سناتا ہوں پہلے, تو تسلیم یہ ذرا پہلی لسنر وہی ہوتی ہے. وہ جب اپروو کرے گی نہیں ٹھیک ہے, تب میں جا کے اسٹوڈیو میں جو ہے کرتا ہوں. اگر وہ بولے گی نہیں, وہ بولے گی نہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. اچھا تسلیم مجھے یاد آ گیا کہ ان کا ذکر آ گیا, تو انہوں نے وہ جو گانا ہے یہ ریکارڈ کیا تھا میں نے, میں نے شازیہ کی وائس میں بہت ہی ریکارڈ کیا, صرف اسی کی جو ہے فرمائش پہ میں نے وہ گانا کیا تھا. تو یہ سب جو ہے یہ سارا ایکسپیریمنٹل ہی ہے, اور جب تک ہم سنیں گے نہیں ایک دوسرے کا جو میوزک ہے نہیں سنیں گے تب تک کچھ نہیں کر پائیں گے. سلسلہ کلام آپ سے یوں ہی ہم جاری رکھیں گے, اور بھی کئی ساری باتیں جو ہیں آپ سے جاننی ہے, اور بھی کئی سارے کلام آپ کی آواز میں سننے ہیں. لیکن فی الحال ناظرین محترم رکتے ایک چھوٹے سے وقفے پہ جاتے ہیں. وقفے کے اس پار لوٹتے ہیں اور اپنے مہمان سے بات چیت کا سلسلہ اور بھی خوبصورت کلام سننے کا سلسلہ جاری رہے گا. وردان آئی وی ایف سینٹر, ملک کا نامور آئی وی ایف سینٹر جو جالندھر اور امرتسر میں زیر پذیر ہے. وردان پچھلے کئی سالوں سے آئی وی ایف کی اڑان میں سب سے کامیاب ترین سینٹر ہے, جہاں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کو اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. اب وردان کی ٹیم سری نگر میں بے اولاد جوڑوں کا تسلی بخش علاج کرنے کے لیے ہر دن دستیاب رہے گی. اپوائنٹمنٹ یا مزید جانکاری کے لیے ڈائل کریں 9814-021-991. یاد رہے 6, 7 اور 8 اپریل کو باہر سے وردان کے ڈاکٹروں کی ٹیم مگر ملباغ سری نگر بیماروں کا علاج کرنے کے لیے آئے گی. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش. سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوٗط عمارت. سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوٗط عمارت. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ مارننگ شو گڈ مارننگ JNK کا سنڈے اسپیشل پروگرام, اور اس سنڈے کو اسپیشل بنانے کے لیے ہمارے ساتھ ایک معزز مہمان تشریف فرما اعجاز طاہر صاحب, جو کہ سنگر ہے, اور ان کا ساتھ دے رہے ہیں گٹار پہ آصف میر. اسے قبل ہم آپ کی اور اعجاز صاحب رخ کریں
ہم چاہیں گے کہ اپنے ناظرین تک ہم کچھ اخبارات کی سرخیاں پہنچائیں اور ساتھ ہی آپ سے یہ درخواست کریں گے کہ آپ تب تک چائے نوش فرمائیں کہ یہ چائے جو ہے کیسی بنی ہے. یہاں کی چائے اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ اس یہاں نا سماوار اتھے پٹی گرا ات مجھ آسان تریش ون کرو تھی پانے یہ سر تو سارے ناظرین ورنو کہ ات مجھ پز پہ چائے آسان کن نہ. چائے تو بہت ماشاءاللہ میں نے یہاں کی مشہور ہے. ایک دوست کے لیے چائے آپ چائے پی لیں. اور میری درخواست یہ اظہر سے میں گئی چائے ات پھر تو ون چائے. ہاں ضرور ضرور میں چائے ڈالتا ہوں تب تک آپ پہنچائیں پہلے اخبار کی سرخیاں. پہلا اخبار میرے پاس ہے اور کووڈ-19 کے حوالے سے اس میں خبر شائع ہوئی ہے, یہ آپ تک پہنچائیں گے. 11 دنوں سے کورونا سے متواتر اونچی چھلانگ. 60 سالہ شخص کی موت. سری نگر میں 24 گھنٹوں کے دوران 118 کا اضافہ. اور ایک سرخی اسی اخبار سے, ملک میں ایک دن میں 72,000 سے زائد نئے مثبت کیس. جی یہ رہی جناب آپ کی چائے, بہت بہت آپ شکریہ. پی لیں. اور کووڈ-19 کے حوالے سے جس طرح پہلے بھی عرض کر رہے تھے آپ کی خدمت میں, درخواست ہماری آپ سے یہی ہر روز رہتی ہے کہ کووڈ کے تعلق سے آپ بہر صورت احتیاط برتیں. اور کانفیڈنس از فائن, لیکن اوور کانفیڈنٹ ہونا عقل مندی نہیں ہے. ماسک کا استعمال کریں, ہاتھوں کو سینیٹائز کریں, بھیڑ بھاڑ والے علاقوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں, جتنا ممکن ہو دور رکھیں. اور اگر مجبوری کے چلتے آپ کو کسی پبلک گیدرنگ کا حصہ بننا پڑتا ہے, مان کے چلیں آفس میں کوئی میٹنگ ہے آپ کو اٹینڈ کرنی ہے, وہاں پر بھی فزیکل ڈسٹینسنگ آپ انشور کریں اور ماسک پہنیں اور ہاتھوں کو سینیٹائز کریں اور بہر صورت اپنا خیال رکھیں اور دوسروں کی حفاظت بھی یقینی بنائیں. کووڈ-19 کے تعلق سے ہی ایک سرخی اس اخبار کے پہلے صفحے پر, عالمگیر وبا کورونا وائرس کے معاملات میں حالیہ تیزی, شہر میں پولیس اور میونسپل عملہ متحرک, ماسک کا استعمال نہ کرنے والوں کے خلاف مہم شروع, جرمانہ عائد کرنے کے علاوہ موقع پر ہی ٹیسٹنگ ہوگی. اور ایک سرخی سنیے گا, ٹیولپ گارڈن آنے والے سیلانیوں و سیاحوں کے لیے رضاکارانہ جانچ کا اعلان. اور آخری سرخی اس اخبار کی, امرناتھ یاترا کے لیے رہنما اصول جاری کر دیے گئے, بچوں, بوڑھوں اور حاملہ خواتین کو یاترا پر جانے کی نہیں ہوگی اجازت. جی ایک مقامی انگریزی روزنامہ میرے پاس ہے اور اس اخبار سے ہم آپ تک چند سرخیاں پہنچائیں گے. پہلی یہ, سی اے جی کالز فار سسٹم ریویمپ ٹو انشور پراپر ریسپانس ٹو آڈٹ آبزرویشنز ان جموں اینڈ کشمیر. اور ایک سرخی سی اخبار سے, رجسٹریشن فار امرناتھ جی یاترا 2021 ٹو کمنس فرام اپریل 1. اور ایک سرخی, انکریز اکوموڈیشن کیپیسٹی ایٹ بھگوتی نگر بیس کیمپ. جی جناب. اور شورائے آفاق ٹیولپ گارڈن کے حوالے سے ایک خبر کی سرخی سنیے گا, مشیر فاروق خان نے بادام واری اور ٹیولپ گارڈن کا کیا دورہ. ان کے ہمراہ کمشنر سیکرٹری فلوری کلچر شیخ فیاض احمد اور سیاحت کے سیکرٹری سرمد حفیظ بھی تھے. سیاحوں کے لیے عالمی معیار کی خدمات کی فراہمی پر دیا زور. جی ایک مقامی اردو روزنامہ میرے پاس ہے اور چونکہ موسم کے تعلق سے ہم آغاز میں بھی بات کر رہے تھے اور موسم کے تعلق سے ہی اس میں خبر شائع ہوئی ہے. وادی میں موسم کے بدلتے رنگ, آج دھوپ کل چھاؤں پرسوں بارش. 30 مارچ سے اپریل کی 2 تاریخ تک موسم کے خشک رہنے کا امکان. جی انگریزی اخبار میرے پاس ہے اور اس اخبار کا باٹم سپریڈ بہت ہی اہم ہوتا ہے. اس میں بہت ہی اہم موضوعات کے تعلق سے اور پبلک ایشوز کے حوالے سے خبریں شائع ہوتی ہیں. آج کی خبر ہے جس کی سرخی آپ تک پہنچا رہے ہیں, ریور جہلم اسٹل انسفیشینٹ ٹو کیری فلڈ ڈسچارج, سو انکروچمنٹس آن اٹس بینکس مسٹ بی ریمووڈ آن پریورٹی بیسس. جی ایک مقامی انگریزی روزنامہ میرے پاس ہے اور اس اخبار سے آپ تک یہ سرخی پہنچاتے چلے, انڈیا پاک مسٹ موو بیانڈ سیکرٹ ٹاکس, عمر سیز the two countries must resolve issues through open dialogue. جی ایک انگریزی اخبار کے کھیل صفحے سے کھیل شائقین کے لیے یہ سرخی, انڈیا ایٹ 8th spot in ODI سپر لیگ. یہ تھی اخبارات کی سرخیاں. ہمارے ساتھ ہیں معروف میوزک ڈائریکٹر اور سنگر اعجاز طاہر صاحب, جو کشمیری کے علاوہ اردو میں بھی گاتے ہیں. اعجاز صاحب, بات چیت کا سلسلہ دوبارہ شروع کریں گے, لیکن ایک دفعہ ایک محفل میں آپ کی زبان میں جگجیت سنگھ صاحب کی ایک بہت ہی مقبول غزل سننے کا موقع ملا تھا, اور آپ کا جب بھی ذکر آتا ہے یقین مانیے وہ محفل مجھے یاد آتی ہے, اور کس خوبصورت انداز سے وہ غزل آپ گاتے ہیں, وہ ساری یادیں تازہ ہو جاتی ہیں. جی آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے میں کس غزل کا ذکر کر رہا ہوں. سنتے تھے کہ مل جاتی ہے ہر چیز دعا سے, ایک روز تمہیں مانگ کے دیکھیں گے خدا سے.
واہ واہ مل جاتی ہے ہر چیز دعا سے. واہ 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 کیا کہنا ہے. سنتے ہیں مل جاتی ہے ہر چیز دعا سے. ایک روز تم مانگ کے دیکھیں گے خدا سے. ایک روز تم مانگ کے دیکھیں گے خدا سے. سنتے جاتی ہے ہر چیز دعا سے. واہ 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 کیا بات ہے. دنیا بھی ملی ہے غم دنیا بھی ملا ہے. واہ واہ دنیا بھی ملی ہے غم دنیا بھی ملا ہے. وہ کیوں نہیں ملتا جسے مانگا تھا خدا سے. وہ کیوں نہیں ملتا جسے مانگا تھا خدا سے. مل جاتی ہے ہر چیز دعا سے. ایک روز تمہیں مانگ کے دیکھیں گے خدا سے. سنتے ہیں آئینے میں وہ اپنی ادا دیکھ رہے ہیں. آئینے میں وہ اپنی ادا دیکھ رہے ہیں. مر جائیں کہ جی جائیں ان کی بلا سے. سنتے ہیں مل جاتی ہے ہر چیز دعا سے. ایک روز تم مانگ کے دیکھیں گے خدا سے. سنتے ہیں مل جاتی ہے ہر چیز دعا سے. ایک روز تمہیں مانگ کے دیکھیں گے خدا سے. سنتے ہیں کیا بات. سٹھا جان سٹھا خوبصورت. یہ تو رہی اظہر کی فرمائش. پروگرامک آغاز عموماً ہر دہ موسیقی ہز ڈل واتنوت کران تو تر مز بڑ مقبول بات تہد یار لوگت سنگ دل. میں وہی لکھ کے رکھا. سٹھا جان سٹھا خوبصورت سہ پرسنلی پسند اور ہمیں یہ بھی امید ہے کہ ناظرین کو بھی وہ ضرور پسند. اور جب ہم وہ سانگ کبھی بھی کیوں کرتے ہیں نا, اور جب ہمیں اس سانگ کے حوالے سے بولنا ہوتا ہے, ظاہر سی بات ہے جب کوئی سانگ آپ چلاتے ہیں تو آپ کو کچھ بولنا بھی ہے. یو ہیو ٹو انٹروڈیوس دیٹ سانگ. ہم بولتے ہیں کہ حقیقی معنوں میں مارننگ والا سانگ
بالکل. اور وہ اس سے پوری طرح نا وہ پازیٹیوٹی آ اور جاتی ہے. سانگ کے ساتھ ہم بھی اسٹوڈیوز میں نا تب تک جھومتے رہتے. ایگزیکٹلی وہ نا وہ اسپرٹ آ جاتا ہے مارننگ والا. تو یہ نغمہ بھی آپ ہی نے خود ہی کمپوز کیا ہے اور گایا بھی ہے اس کے ساتھ. یہ کورس سانگ یہ بہت سارے لوگوں نے اس سے پہلے بھی کمپوز کیا ہے. اچھا, یہ مشہور گانا ہے رسول میر صاحب کا, رسول میر یار بہت سنگ دل. اوکے. لیکن آپ کی کمپوزیشن کافی ہٹ کر ہے اور بہت خوبصورت ہے. یار لوگ سنگ دل, یار لوگ سنگ دل, چاچی جانو قسم, چانی چم جانو. آپ کا یہ اقرار کی آواز خوبصورت ہے. گو سنگ دل, یار لوگ سنگ دل, چانی چم جانو قسم, چانی چم جانو قسم. مار کرتا سنگ دل, مار کرتا سنگ دل, جانچ جہانو قسم, گنج جہانو قسم. سنگ دل, یار لوگ سنگ دل, جان چھو جانو قسم, جان چھو قسم. بارش کن یار دو دیکھ رو, بارش کن بارش کن الف قد سیدہ, الف قد سیدہ سر بنا قسم, سر بنا قسم. مار کرتا سنگ دل, مار کرتا سنگ دل, گنج جہانو قسم. یار لوگ سنگ دل, یار لوگ سنگ دل, چان چھو جانو قسم. چشمی بادام یا چوبرم, عشق آہو یہ حرم. چشمی بادام یا چوبرم, عشق آہو یہ حرم, عشق آہو یہ حرم. نرگس باغ باد ہیرم, چان طرفانو قسم, چان طرفانو قسم. مار کرتا سنگ دل, مار کرتا سنگ دل, چان چھو جانو قسم,
वाह, क्या बात है, बहुत खूबसूरत। जबरदस्त। बैक टू जबरदस्त बैक जैसा। दो छा फरमाइशें गए। और बैक टू बैक दो फरमाइशें आपने हमारी पूरी कर दी। बहुत मेरे शुक्रिया, ख्याल से बहुत आप शुक्रिया। अब एक ब्रेक डिजर्व जरूर करेंगे। एग्जैक्टली हम एक ब्रेक पर जाएंगे। कि एजाज साहब, एक सवाल है, बहुत ही अहम सवाल है, जो महफूज रहेगा अपनी जगह, लेकिन मैं पूछ के रखूंगा। वो ये कि आप बहुत खूबसूरत कंपोज करते हैं और उतना ही अच्छा आप गाते भी हैं, लेकिन एजाज साहिर किस चीज को ज्यादा एंजॉय करते हैं, उस पर आएंगे जरा देर बाद। रुकेंगे हम। बेसिकली आप तक रोजगार के हवाले से, रोजगार के ताल्लुक से कौन सी पॉसिबिलिटीज मौजूद हैं, उस हवाले से आप तक इतलात पहुंचाते हैं गुड मॉर्निंग रोजगार की सूरत में, और गुड मॉर्निंग रोजगार आप तक पहुंचाएंगे सलीम एजाज कपड़ा। आइए रुकते हैं गुड मॉर्निंग रोजगार के लिए। नाजरीन आदाब, पेश खिदमत है आज का गुड मॉर्निंग रोजगार। बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन को मुख्तलिफ असामियां पुर करने के लिए ख्वाहिशमंद और अहल मर्द उम्मीदवारों से दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामियों की कुल तादाद 549। असामियों की तफसील यूं है: ड्राफ्ट्समैन 43 असामियां, तनख्वाह का स्केल 29,200, 92,300 रुपये। सुपरवाइजर स्टोर 11 असामियां, तनख्वाह का स्केल 25,500, 81,100 रुपये। रेडियो मैकेनिक 4 असामियां, तनख्वाह का स्केल 25,500, 81,100 रुपये। लैब असिस्टेंट 1 असामी, तनख्वाह का स्केल 21,700, 69,100 रुपये। मल्टी स्किल्ड वर्कर मैसन 100 असामियां, तनख्वाह का स्केल 18,000, 56,900 रुपये। मल्टी स्किल्ड वर्कर ड्राइवर इंजन स्टैटिक 150 असामियां, तनख्वाह का स्केल 18,000, 56,900 रुपये। और स्टोर कीपर टेक्निकल 150 असामियां, तनख्वाह का स्केल 19,900, 63,200 रुपये। मल्टी स्किल्ड वर्कर असामियों के लिए उम्मीदवारों की उम्र 18 और 25 साल के दरमियान, जबकि दीगर असामियों के लिए उम्मीदवारों की उम्र 18 और 27 साल के दरमियान होनी चाहिए। दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 5 अप्रैल 2021 मुकर्रर है। ऑफलाइन दरख्वास्तें इरसाल करने के लिए पता है: कमांडेंट GREF सेंटर, डिगी कैंप, पुणे, पिन 411015। मुकम्मल जानकारी हासिल करने के लिए लॉग इन करें www.bro.gov.in। नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉरपोरेशन मुख्तलिफ असामियां पुर करने के लिए अहल उम्मीदवारों से ऑनलाइन दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामियों की कुल तादाद 30। असामी की तफसील यूं है: डिप्टी डायरेक्टर जनरल 1 असामी, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 35 साल। डिप्टी डायरेक्टर MIS 1 असामी, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 35 साल। डिप्टी डायरेक्टर फूड प्रोसेसिंग 1 असामी, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 35 साल। असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल 5 असामियां, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 30 साल। असिस्टेंट डायरेक्टर लीगल 1 असामी, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 30 साल। असिस्टेंट डायरेक्टर MIS 1 असामी, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 30 साल। असिस्टेंट डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर 1 असामी, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 30 साल। असिस्टेंट डायरेक्टर लाइव स्टॉक 1 असामी, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 30 साल। प्रोग्राम ऑफिसर जनरल 6 असामियां, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 30 साल। सीनियर असिस्टेंट जनरल 3 असामियां, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 30 साल। और जूनियर असिस्टेंट जनरल 9 असामियां, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 27 साल। ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 16 अप्रैल 2021 मुकर्रर है। मुकम्मल जानकारी हासिल करने के लिए लॉग इन करें www.ncdc.in। बैंक ऑफ महाराष्ट्र जनरल ऑफिसर स्केल सेकंड की असामियां पुर करने के लिए ऑनलाइन दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामियों की कुल तादाद 150। उम्मीदवार की उम्र 25 से 35 साल तक होनी चाहिए। तालीमी काबिलियत उम्मीदवार ने किसी भी डिसिप्लिन में 60% नंबरात के साथ बैचलर्स डिग्री हासिल की हो, या उम्मीदवार CA, ICWA, CFA या FRM क्वालिफाइड हो। तनख्वाह का स्केल 48,170, 69,810 रुपये।
واضح رہے کہ امیدواروں کا انتخاب بذریعہ آن لائن امتحان ہوگا جس کا اہتمام IBPS کرے گا۔ آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 6 اپریل 2021 ہے۔ مکمل جانکاری حاصل کرنے کے لیے لاگ ان کریں www.bankofmaharashtra.in۔ ملٹری انجینئر سروسز پونے کو ڈرافٹس مین اور سپروائزر بیریکس اینڈ سٹورز کی اسامیاں پر کرنے کے لیے اہل امیدواروں سے آن لائن درخواستیں مطلوب ہیں۔ اسامیوں کی کل تعداد 502۔ اسامیوں کی تفصیل یوں ہے: ڈرافٹس مین 52 اسامیاں، تعلیمی قابلیت امیدوار نے 3 ایئرس ڈپلوما ان آرکیٹیکچرل اسسٹنٹ شپ کیا ہو، اور سپروائزر بیریکس اینڈ سٹورز 450 اسامیاں، تعلیمی قابلیت امیدوار نے اکنامکس، کامرس، اسٹیٹسٹکس، بزنس اسٹڈیز یا پبلک ایڈمنسٹریشن میں ماسٹرز ڈگری حاصل کی ہو، یا امیدوار نے اکنامکس، کامرس، اسٹیٹسٹکس، بزنس اسٹڈیز یا پبلک ایڈمنسٹریشن مضمون کے ساتھ بیچلرز ڈگری حاصل کی ہو، یا امیدوار نے میٹیریلز مینجمنٹ، ویئر ہاؤسنگ مینجمنٹ، پرچیزنگ، لاجسٹک یا پبلک پروکیورمنٹ میں ڈپلوما کیا ہو۔ ان اسامیوں کے لیے امیدوار کی عمر 18 اور 30 سال کے درمیان ہونی چاہیے، اور تنخواہ کا اسکیل رہے گا 35,400 1,12,400 روپے۔ آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 12 اپریل 2021 مقرر ہے۔ مکمل جانکاری کے لیے لاگ ان کریں www.mes.gov.in۔ مرکزی سرکار کے زیر انتظام کام کر رہے ادارے نیشنل بلڈنگز کنسٹرکشن کارپوریشن کو سول اور الیکٹریکل انجینئرز کی اسامیاں پر کرنی مطلوب ہیں۔ اسامی کی کل تعداد 120۔ اسامی کی تفصیل یوں ہے: سائٹ انسپیکٹر سول 80 اسامیاں، تعلیمی قابلیت ڈپلوما ان سول انجینئرنگ، اور سائٹ انسپیکٹر الیکٹریکل 40 اسامیاں، تعلیمی قابلیت ڈپلوما ان الیکٹریکل انجینئر۔ ان تمام اسامیوں کے لیے امیدواروں کی بالائی عمر کی حد 35 سال مقرر ہے۔ آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 14 اپریل 2021 ہے۔ مکمل جانکاری حاصل کرنے کے لیے لاگ ان کریں www.nbccindia.com۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کا گڈ مارننگ روزگار ختم ہوا۔ مجھے دیجیے اجازت، اور آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ J&K۔ ویلکم بیک۔ روزگار کے تعلق سے یہ اہم معلومات پہنچا رہے تھے آپ تک سلیم اعجاز صاحب گڈ مارننگ روزگار کے اس سیگمنٹ میں، اور گڈ مارننگ J&K کا سنڈے اسپیشل پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ، اور اس سنڈے کو اسپیشل بنانے کے لیے ہمارے ساتھ آج کے پروگرام میں وادی کشمیر سے تعلق رکھنے والے مشہور و معروف گلوکار کمپوزر اعجاز ساحر صاحب، اور ان کا ساتھ دے رہے ہیں آج کے اس پروگرام میں گٹار پہ آصف میر، جو کہ سیگمنٹ کے دوران بیہائنڈ دا کیمرہ جو کیمرہ پرسن ہے نا ہمارے، انہوں نے ایک فرمائش کی تھی۔ وہ بڑا ہی خوبصورت اور مقبول گانا ہے ان کا، لتیے دل شم راوان ہوں، وہ ضرور سنیں گے، لیکن یہ اپنی جگہ محفوظ۔ لیکن اظہر کا سوال اپنی جگہ محفوظ کہ چونکہ سنگر بھی ہیں آپ، کمپوزنگ بھی کرتے ہیں، میوزک کمپوزر بھی ہے، لیکن ان دونوں چیزوں کو، ان دونوں کو آپ بیلنس کر کے چلتے ہیں، یا ان دونوں میں سے آپ ایک کو پسند کرتے ہیں زیادہ پسندیدہ کام مجھے لگتا ہے جب میں میوزک بناتا ہوں۔ اچھا، جو جیسے کوئی خود گانا اچھا نہیں لگتا مجھے، جب کسی سے گواتا ہوں تو تب مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ اس نے میرا گانا گایا، چاہے نیا سنگر ہو یا پرانا سنگر ہو، مجھے تب خوشی ہوتی ہے جب کوئی اور میرا گانا گائے۔ ویری نائس، رہی ہے پہلی بات۔ اور دوسرا اہم سوال اور ہے، کیونکہ وقت تھوڑا سا ہے اور آخر پر انہوں نے اور ایک فرمائش کی ہے، بلکہ ہمارے کیمرہ مین صاحب کی فرمائش ہے، اور ہے بھی وہ بہت ہی خوبصورت نغمہ۔ سو کہ یہ اخ دور روز باسان خبر قٲشِر موسیقی ما مرِ، قٲشِر میوزک ما گژھِ ختم، تو مگر ونکس یم سن نوجوان کوشش کران تمن الحمدللہ آشیرواد حاصل سان سینئر سنگرن ہند کمپوزرن ہند تہ دوست تہ باسان ونکس اخ ومید پٲدٕ گٔمٕژ انشاء اللہ تعالیٰ اسہ سڑا رُت مستقبل موسیقی ہند حوالہ۔ بالکل اظہر، یہ جو یوتھس ہیں یہ آج کل کوشش کر رہے ہیں، دپان کہ ایسا کرو کٲشُر، مطلب ان بچارن یہ صرف یہ کہ
مطلب گائیڈنس صحیح گائیڈنس ان کو نہیں مل پاتی ہے. نچی یمن چھ شوق یہ چاہتے ہیں کہ چاہتے ہیں ٹیلنٹ ہے لیکن را ٹیلنٹ ہے اس کو نکھارنے. ایگزیکٹلی ان کو پراپرلی گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے, ان کو ایک اچھا صحیح ٹریک دکھانے کی ضرورت ہے. آصف جیسے لڑکے جو اکثر یہاں کی تقاریب میں حصہ لیتے ہیں, لیکن ان کے اس ٹیلنٹ کو ایک پراپر ڈائریکشن ملنی چاہیے. خیر, ہم اپنے ناظرین سے پروگرام کے آج کے شمارے سے اجازت لیں گے. ابھی کچھ منٹ ہیں ہم جانتے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں یہ منٹ خوبصورتی کے ساتھ ہم گزاریں اور آج کے اس شمارے کا اختتام اعجاز ساحر صاحب کی خوبصورت آواز پر ہو. ہمیں دیجیے اجازت, بچوں کو ڈھیر سارا پیار, بزرگوں اور خواتین کو پیار دیں, ان کا احترام و اکرام کریں. ہیو اے گریٹ ڈے اہیڈ. اللہ حافظ. آرے کتیے لتیے دل چھم راوارو لتیے دل چھم راوارو تم گئی پتیے لتیے دل چھم راوارو لتیے دل چھم راوارو سر چھم یار پن یت شاین آسن یار پن یت شاین آسن باسن تتینس بربدی باسن تتینس بربدی تسرس رنچن تسرس رنچن چھنکئی چھتیے لتیے دل چھم راوارو